अपने मन में डूब कर पाजा सुरागे जिंदगी, तू अगर मेरा नहीं बनता ना बन, अपना तो बन। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इस दुनिया के अंदर बड़े बड़े ख़जाने छुपे हुए हैं, लेकिन उन ख़जानों को छुपाने वाली चीज़ें, छुपाने वाले पहाड़, अजीम समंदर हमें खामोश नज़र आते हैं। पहाड़ों के ऊपर अगर दिखा दौड़ाई जाए तो बहुत ऊंचे हैं और इस ज़मीन के अंदर मेखों की तरह गड़े हुए हैं, इस ज़मीन को मजबूत किए हुए हैं। और इतने ऊंचे और बुलंद पहाड़ कभी चीखे चिल्लाए नहीं हैं, कभी उन्होंने दलीलें पेश नहीं की हैं कि हमारे अंदर बेशुमार ख़जाने हैं कि हमें तलाश करो। नहीं, वो खामोश हैं। अगर समंदर देखें तो बहुत गहरा है, बहुत ज़्यादा उसके अंदर भी ख़जाने हैं जो इंसान अपनी खुराक के लिए इस्तेमाल करता है, इस दुनिया की आसाइश के लिए इस्तेमाल करता है, और डिफरेंट तरह की सोचने और समझने के भी लिहाज से उसके अंदर बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं जो इंसान की फितरत के लिहाज से और इंसान की ज़िंदगी की बेहतरी के लिए वहाँ पे रखे गए हैं। लेकिन कभी भी समंदर चीखा चिल्लाया नहीं, वो खामोश रहता है और खामोशी के साथ बहता रहता है। दरिया नदी जो उसके अंदर गिरते हैं वो भी खामोशी के साथ वहाँ पे पहुँचते हैं। अगर आप सूरज पे निगाह दौड़ाएं तो सूरज सारा दिन चमकता रहता है, रोशनी देता है, लेकिन सारी दुनिया को रोशन करने के बावजूद, बल्कि इस कायनात को रोशन करने के बावजूद कभी उसने दलीलें पेश नहीं की हैं, कभी उसने दलाइल नहीं दिए हैं, कभी वो चीखा चिल्लाया नहीं है, कभी उसने किसी के साथ बहस नहीं की है, बल्कि वो खामोशी के साथ चमकता है। सितारे चमकते हैं, रवां दवां हैं, सियारे अपने मदारों में गर्दिश करते हैं, बेशुमार उनके अंदर ख़जाने हैं, बेशुमार राज हैं, लेकिन वो कभी चीखे चिल्लाए नहीं हैं, कभी उन्होंने अपने हक़ में दलील पेश नहीं की है। वाहिद इंसान एक ऐसी मखलूक है जो चीखता है, चिल्लाता है, बहस करता है, जो खामोश नहीं रहता। हालांकि खामोशी के अंदर अल्लाह ताला ने बहुत ज़्यादा राज छुपाए हुए हैं। आज के इस सेशन के अंदर इंशाअल्लाह ताला हम देखेंगे कि खामोशी के अंदर वो कौन से राज हैं जो हमारी बेहतरी के लिए हैं, आपकी बेहतरी के लिए हैं। किस तरह हम खामोश रह के अपने मन में डूब कर अपनी ज़िंदगी का कोई सुराग जो है वो पालेंगे, और किस तरह हम अपनी ज़िंदगी को बेहतर कर सकते हैं। आपने हमारे सेशन को कंप्लीट देखना है और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर करना है। जिस तरह कहा जाता है कि खामोशी दाना का जेवर है, लेकिन अहमद का भरम भी खामोशी के अंदर होता है। वो लोग जो अक्लमंद होते हैं, जिस तरह मैंने कई मिसालें आपके सामने स्टार्ट में रखी, समंदर, इसके अलावा पहाड़, सूरज और नदी, कहकशाएँ, सब कुछ ये जो खामोश नज़र आती हैं, ये हमें ये पैगाम देती हैं कि अक्लमंद जो बंदा होता है वो हमेशा खामोश रहता है, वो खामोशी से तगोदो करता है, वो हमेशा लोगों के साथ लड़ता झगड़ता नहीं है। क्योंकि इंसान की जो ज़बान है, अगर वो खामोश नहीं रहे तो वही अल्फाज जो उसने बोले होते हैं, वही ज़बान उसको मज़ीद उलझा देती है और ज़िंदगी की ऐसी उलझनों में डाल देती है कि एक्चुअल जो मकसद था, उसका मकसद हयात था, वो ख़त्म हो जाता है या वो पीछे रह जाता है और ये उन उलझनों में फंस जाता है। इसलिए शायद कहते हैं कि जो अक्लमंद बंदा होता है वो बोलता नहीं, वो ज़बान नहीं खोलता, क्योंकि खामोशी जो होती है, जो साइलेंस होती है, वो उसका जेवर कहलाती है। और एट द सेम टाइम वो बंदा जो अहमक है, जिसे बोलने का पता नहीं है, जो बेवकूफ़ है और बेवकूफ़ी की वजह से अपनी बात ऐसे कर जाता है कि वो उसमें फंस जाता है। कई दफ़ा वो अहमक खामोश रहता है, बोलता नहीं है, बातचीत नहीं करता, शायद उसे बातचीत करना आता ही नहीं है, इस वजह से खामोश है, लेकिन इससे उसने अपने आप को छुपा के रखा हुआ है, अपने उन ऐबों पे पर्दा डाला हुआ है। और ये पर्दा डालना, राज को छुपाना, ये दरअसल खामोशी ही है, साइलेंस ही है। तो सबसे बड़ा खामोश रहने का फ़ायदा या खामोशी का जो राज है वो ये है कि वो इंसान का भरम रखता है। इंसान अगर बेवकूफ़ भी है तो वो उसके राज़ों पे पर्दा डाल देता है। अगर वो बोलता है तो फिर उसे सच झूठ जो भी है वो बोलना पड़ता है। अगर किसी बंदे से बात उगलवानी भी हो तो हम कहते हैं कि इसको थोड़ा सा छेड़ दिया जाए। खुसूसी तौर पर जो अहमक लोग होते हैं उनको थोड़ा सा छेड़ दिया जाता है और वो बोलते चले जाते हैं, बोलते चले जाते हैं, बोलते चले जाते हैं। जिस तरह वो एक मिसाल दी जाती है कि जो भरा हुआ बर्तन होता है वो कभी आवाज़ नहीं देता, हमेशा आवाज़ वो बर्तन देता है जो खाली होता है या आधा भरा होता है। बिल्कुल इसी तरह खामोशी के अंदर और भी राज हैं।
سب سے بڑا راز خاموشی کا یہ ہے کہ خاموش جب انسان ہوتا ہے تو وہ اپنے روبرو ہوتا ہے، وہ اپنے آپ سے پیش ہوتا ہے، اپنے آپ سے سوال کرتا ہے، اپنے آپ کو جانتا ہے، اپنی جو غلطیاں ہیں، جو اس نے گناہ کیے ہیں، وہ ساری چیزیں اس کی آنکھوں کے سامنے آتی ہیں۔ شاید یہی بہت بڑی وجہ ہے کہ انسان چاہتا ہے کہ وہ خاموش نہ رہے، یا اس کے ارد گرد کچھ لوگ موجود ہوں جو اس کی خاموشی کو توڑ دیں اور وہ بولے اور لوگ اسے سنیں۔ جب وہ خوش ہوتا ہے تب بھی وہ چاہتا ہے کہ لوگ اسے سنیں، جب وہ غم زدہ ہوتا ہے، جب اس کے اوپر بہت زیادہ غم آتے ہیں، تکالیف آتی ہیں، مسائل آتے ہیں، تو پھر بھی اس کی یہی خواہش ہوتی ہے کہ وہ چیخ چیخ کے لوگوں کو بتائے، حالانکہ یہ اس کی بہت بڑی غلطی ہوتی ہے، وہ احمق ہوتا ہے اور زیادہ وہ باتیں لوگوں کو بتا کے، اپنے راز بتا کے پریشانی کا سبب بن جاتا ہے۔ یہاں پہ خاموشی کا ایک اور بھی بہت بڑا فائدہ ہے جس سے شاید انسان جو ہے وہ ناواقف ہے، یا عام انسان میرے اور آپ جیسے ناواقف ہیں، اور وہ یہ ہے کہ ہمیشہ خاموشی انسان کو اپنے آپ سے متعارف کراتی ہے۔ جس طرح پہلے میں نے کہا کہ جب انسان خاموش ہوتا ہے تو وہ اپنے روبرو ہوتا ہے۔ اب جب روبرو ہوتا ہے تو وہ اپنے من کے اندر ڈوبتا ہے، اور جتنے بھی زندگی کے خزانے ہیں، اگر انسان کے حوالے سے بات کیا جائے تو انسان کی شارک سے بھی قریب۔ اگر انسان اپنے من کے اندر ڈوبتا ہے، اپنی اس یونیکنیس کو جس کو علامہ اقبال نے خود ہی کہا ہے، یا اپنے من میں ڈوبنا کہا ہے، اس کے اندر جب انسان جھانکتا ہے تو انسان کو وہ خزانے ملتے ہیں۔ لیکن یہ خزانے چیخنے چلانے، بحث کرنے سے نہیں ملتے، بلکہ اس کو یہ خزانہ خاموشی کے اندر ملتا ہے۔ یہ راز وہ خاموشی کے اندر جانتا ہے، اپنے رب کو وہ خاموشی کے اندر پہچانتا ہے۔ اور اگر آپ نے علم حاصل کرنا ہو تو بزرگ کہتے ہیں کہ خاموش انسان زیادہ سے زیادہ سیکھتا ہے۔ اگر کوئی شخص آپ کو کوئی چیز سکھا رہا ہے، کسی بھی لیول کا ہے، کسی بھی مذہب سے ہے، کہیں بھی اس کا کسی بھی مسلک کے ساتھ تعلق ہے، یا کسی بھی قبیلے کے ساتھ تعلق ہے، اگر آپ خاموش رہتے ہیں، خاموشی کے ساتھ سنتے ہیں، تو بہت کچھ اس سے گین کر سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ خاموش نہیں رہتے تو آپ اس دنیا کی علم کو اپنے اندر نہیں سمو سکتے، یعنی آپ نہیں سیکھ سکتے۔ خاموشی کے اور بھی کئی سارے فائدے ہو سکتے ہیں، خاموشی کے اندر اور بھی کئی زیادہ راز چھپے ہو سکتے ہیں۔ میرا یہاں پہ یہ سیشن بنانے کا مقصد یہ تھا کہ آپ کو ایک چھوٹا سا کنسیپٹ دے دیا جائے، اور کنسیپٹ یہ ہے کہ خاموشی جو ہے یہ ایک بہت بڑا زیور ہے، اس کے اندر بہت سارا راز ہے، اس کے اندر کچھ سیکرٹس ہیں جو انسان کو جاننے ہیں۔ اور سب سے بڑا سیکرٹ میں نے یہ بتایا کہ انسان اپنے آپ سے متعارف ہوتا ہے، اپنے آپ کو جانتا ہے، اپنے آپ کی پہچان کرتا ہے، اور جب وہ اپنے آپ کی پہچان کرتا ہے وہ اپنے رب کی پہچان کرتا ہے، اور جب اس نے اپنا بھرم کام کرنا ہو تو تب بھی وہ خاموش رہتا ہے، اور عقل مند رہنا ہے یا دوسروں کو جواب دینے کے لیے انتظار کرنا ہے تو یہ بھی خاموشی کے اندر ہوتا ہے۔ چونکہ اگر آپ ایک دم سے ریئیکٹ کرتے ہو تو کوئی بھی بندہ اس دنیا میں آپ کو ڈی موٹیویٹ کر کے کسی کونے میں دیوار کے ساتھ لگا دے گا، اور آپ کسی کام کے نہیں رہیں گے، کیونکہ یہ دنیا چاہتی ہی یہ ہے کہ آپ بولیں، آپ بات کریں، آپ غلطی کریں، آپ کی اس غلطی کو کہیں سے پکڑا جائے اور اسی کا آپ کو شکار بنا دیا جائے۔ چونکہ جیلسی لوگ جو ہوتے ہیں وہ آپ کو خاموش نہیں رہنے دیتے، وہ چاہتے ہیں کہ آپ بولیں، اور خاموشی کو عبادت کہا گیا۔ اگر آپ خاموش رہتے ہیں تو اللہ تعالیٰ کے حضور یہ عبادت کنسیڈر ہوتی ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ اس خاموشی کے اندر آپ گمان کیا کر رہے ہو۔ اگر اچھا گمان کر رہے ہو تو اور پازیٹیوٹی آپ کے اندر آتی ہے، اور وہاں پہ لا آف اٹریکشن کام کرتا ہے جو اور زیادہ آپ کے لیے فائدہ مند ہوتا ہے۔ تو ہمیشہ تو نہیں، لیکن آپ کو خاموش ضرور رہنا ہے۔ اگر آپ خاموشی اختیار کرتے ہیں، فضول میں بات چیت نہیں کرتے، فضول نہیں بولتے، کسی محفل میں بیٹھے ہوئے ہیں تو تول مول کے سوچ سمجھ کے بولنا انف ہوتا ہے۔ ایک دو باتیں کرنی بہت ہوتی ہیں بجائے کہ 50 باتیں کرنی۔ اگر آپ نے کہیں پہ جانا ہے، اسپیچ کرتی ہے، آپ کو موقع دیا گیا ہے تو آپ 2 گھنٹے کے بجائے 1 گھنٹہ بولیں۔ اگر آپ کے پاس 1 گھنٹے کا علم ہے تو آپ آدھا گھنٹہ بولیں، اور اگر آدھے گھنٹے کا علم ہے تو کوشش کریں 15 منٹ بولیں۔ اگر 1 منٹ آپ بول سکتے ہو تو کوشش کریں آدھا منٹ بولیں، تاکہ آپ کی بات میں وزن پیدا ہو اور آپ کی وہ خاموشی کے اندر جو راز چھپے ہوئے ہیں وہ لوگ جان سکیں۔ امید کرتا ہوں اس سیشن سے بہت کچھ سیکھیں گے، اور کم از کم کنسیپٹ ضرور دیں گے، اور سوچیں گے کہ سائلنس کیا ہے، اور سائلنس کے اندر ہم کتنی بڑی اس کائنات کے راز کو افشاں کر سکتے ہیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔